أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پینے کے آداب پانی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اور پانی کے ساتھ مشروبات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے اور پیاس ہی کی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ان مشروبات کی نعمت کی قدردانی پیدا کرنے والی پیاس ہی ہے پیاس ہوتی ہے تو پانی کی قدر آتی ہے پینے کے حوالے سے سنت کا طریقہ کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر کام کے لیے جیسے آج ہی آپ نے حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے حدیث پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر کام کو زیشان کام کو دائیں جانب اور دائیں ہاتھ سے کرنا پسند فرماتے تھے کوئی آپ پانی کے پینے یا کسی بھی مشروب کے پینے کے لیے اس برتن کا دائیں ہاتھ سے پکڑنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے جیسے کھانے میں ہم دیکھیں گے دائیں ہاتھ سے کھانا کھایا جاتا ہے اسی طرح مشروب کا برتن چاہے وہ دودھ ہے چاہے وہ پانی ہے چاہے کوئی بھی مشروب ہے اس برتن کو دائیں ہاتھ میں تھامنا حدیث کی تاکید بھی ہے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت بھی ہے پینے کے لیے دوسرا ادب یہ کہ پینے کے لیے بیٹھ کر پینا پسندیدہ ہے بیٹھ کر پینا پسندیدہ ہے کھڑے ہو کر پانی یا مشروبات کے پینے کو ناپسند کیا گیا ہے یہاں تک کہ ایک حدیث کا مفہوم اگر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو اس کے حوالے سے یہ پتا چلتا ہے کہ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر لوگوں کو یہ پتا چل جائے کہ کھڑے ہو کر پینا کتنا نقصان دہ ہے تو وہ اس پیئے ہوئے پانی کو اگل دے یعنی کہہ کر کے نکال دیں اگر ہمیں پتا چلے کہ ہمارے لیے کتنا نقصان دے ہماری صحت کے لیے کتنا ڈیٹریمنٹل اور کتنا ناپسندیدہ ہے تو گویا بیٹھ کر پینا پسندیدہ ہے لیکن کھڑے ہو کر مجبوری کی حالت میں کھڑے ہو کر پینا اس کی اجازت بہر کیف موجود ہے بیٹھ کر پینا پسندیدہ ہے لیکن لیٹ کر ٹیک لگا کر یا ریکلائننگ پوسچر میں پینا پسندیدہ نہیں ہے بچوں وغیرہ کو بھی جب بالکل چت لٹا کے دودھ پلایا جاتا ہے تو آج ہماری میڈیکل سائنسز بتاتی ہیں یہ پسندیدہ نہیں ہے کیونکہ اس کے ساتھ ایئر انفیکشنز اور کانوں وغیرہ کی بہت سی انفیکشنز کا امکان ہے وہ فیڈر جو بالکل بچوں کو تکیے وغیرہ پر لٹا کے پلایا جاتا ہے وہ پسندیدہ نہیں ہے پیتے وقت مشروب کے برتن میں سانس لینے سے پرہیز کرنا ہم نے کل ہی حدیث پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں حدیث میں تین باتوں کی تاکید فرمائی تھی ان میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے حدیث میں تھا کہ جب تم میں سے کوئی شخص پانی پیئے تو اسے چاہیے کہ وہ برتن میں سانس نہ لے تو پینے کے مشروب کے برتن میں سانس نہ لینا یہ حدیث کی تاکید ہے سانس لینے کے لیے سانس روک کے پانی پیا جائے گا اور پھر سانس لینے کے لیے برتن کو ہٹا کے سانس باہر نکالا جائے گا میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ یہ ہوا جو ناک سے خارج ہوتی ہے اس میں کاربن ڈائی آکسائیڈ جس سے کاربونک ایسڈ بنتا ہے اور وہ جسم کے لیے نقصان دہ ہے اور ویسے بھی خارج ہونے والی ہوا میں جراثیم اور بھی نقصان دہ مادے جس کا مشروب میں شامل ہو کر صحت کے لیے مضر ہونا جو ہے اس کا امکان ہے تو یہ حفظان صحت کے اصولوں کے حوالے سے یہ پسندیدہ ہے کہ برتن میں سانس نہ لیا جائے ہماری حدیث کی بہت سی تعلیمات حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق دی گئی ہیں اسی طرح برتن میں سے جب پانی پیا جاتا ہے تو اس کو تین گھونٹ یا تین دفعہ کم از کم رک کے پینا پسندیدہ ہے وہ جو گھٹا گھٹ پورے کا پورا گرمی میں آئے بہت پسینہ بہت گرمی بہت زیادہ شدت سے پیاس اور ٹھنڈا گلاس پکڑ کے گھٹا گھٹ چڑھا گئے نہیں یہ پسندیدہ نہیں ہے کم از کم تین دفعہ سانس لے کر رک کے وقفے سے پینا ویسے بھی جلد بازی سے کیا ہوا کوئی کام دو رہے اللہ عجلہ تمہیں نہ شیطان جلد بازی کے سارے کام شیطان کے کام اور یہ بھی
بس اوقات ایک دم سے تیز رفتاری سے پیا ہوا پانی بس اوقات صحت کے لیے بہت مضر ہو جاتا ہے۔ تو کم از کم تین دفعہ وقفہ کر کے ٹھہر ٹھہر کے پینا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اسی طرح بسم اللہ کے حوالے سے کہ جب مشروب پینے لگیں تو ہر کام کی طرح شروع میں بسم اللہ پڑھنا، بسم اللہ بھول جائے تو بسم اللہ ہی اولہ و آخرہ ہو پڑھنا، اور پھر مشروب کے پینے کے بعد الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین کی دعا پڑھنا، یہ بھی سنت کی تاکید ہے۔ دودھ پینے سے پہلے اللہم بارک لنا فی وزدنا من، اللہ اس میں ہمارے لیے برکت ڈال دے اور اس کو ہمارے لیے اضافہ کر دے، اس کو ہمارے لیے زیادہ کر دے۔ تو دودھ کی برکتیں ہی ہیں کہ دودھ پیا جائے گا تو کیلشیم، وائٹمن ڈی وہ ساری ابزارب ہوں گی اور ہمارے جسم کی ہڈیاں میں طاقت اور توانائی، تو بہت ہی خوبصورت سی دعا ہے۔ سیدھے ہاتھ سے بیٹھ کر برتن میں سانس نہیں لینا، وقفے رک کے پڑھنا ہے، بسم اللہ اور بعد کی دعائیں پڑھنی ہیں، دودھ کی دعائیں مسنونہ کو یاد رکھنا ہے۔ اسی طرح پیتے وقت یہ عمل بھی یاد رکھیے کہ کسی بند مشروب کی بوتل، ایسا برتن جیسے کوئی لوٹا ہے اس کی ٹوٹی وغیرہ، یا کوئی مشکیزہ ہے اس مشکیزے وغیرہ سے ڈائریکٹلی منہ لگا کے پینا پسندیدہ نہیں ہے۔ اگر لٹکی ہوئی مشک سے پانی پیا جائے گا تو اس میں ایک تو کھڑے ہو کر پینے کا امکان ہے، کسی مشکیزے کو منہ لگا کر، کسی لوٹے وغیرہ کی جو آگے پائپ یا ٹیوب وغیرہ ہوتی ہے اس سے، یا کوئی ایسی بوتل، کوئی سراہی، ان سب چیزوں کے منہ کو منہ لگا کر پانی پینا پسندیدہ نہیں ہے۔ اس میں دو قباحتیں واضح طور پر نظر آتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اس قسم کا پانی یا مشروب جو ایسے برتن کے صرف منہ سے نکلے گا اور ہم پیئیں گے، اس مشروب کی کیفیت اور حالت کا اندازہ نہیں ہوگا۔ اگر کھلے برتن میں، گلاس میں، کپ میں، کسی کھلے برتن میں مشروب ڈال کے پیا جائے گا تو اس کو دیکھنا ممکن ہوگا، اس کے اندر کوئی گندگی، کوئی نجاست، کوئی ناپاکی، جیسے جوس کے ڈبوں کے اندر بسا اوقات وہ مرے ہوئے کاکروچز نکلتے ہیں۔ بند مشروب کے برتن میں سے منہ لگا کر پینا، اور ایسا بند مشروب کا برتن جس میں سے مشروب نظر نہیں آتا، میڈ بی اے سراہی، لوٹے کی ٹوٹی، مشکیزہ، جس میں سے وہ مشروب نظر نہیں آتا، اس کو منہ لگا کر یہ کسی اور طریقے سے چڑھانا پسندیدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ مشروب نظر نہیں آئے گا، اس کا گندہ ہونا، اس کا ناپاک ہونا، اس کا متعفن ہونا، اس کا بدبودار ہونا، اس کے اندر کوئی غلاظت یا گندگی ہونا، اس کا پینے والے کو علم نہیں ہوگا اور یہ صحت کے لیے برا ہوگا۔ اسی طرح کسی برتن کو اگر منہ لگا کر پیا گیا تو پینے والے کے جراثیم اس کے لعاب دہن کے ذریعے مین برتن کے اندر داخل ہوں گے، جو باقیوں کے لیے مضر ہوگا۔ کوئی ٹی بی کا مریض ہے، کوئی کھانسی زکام فلو کا مریض ہے، تو بہت سی بیماریاں چونکہ لعاب دہن کے ذریعے ٹرانسفر ہوتی ہیں یا سانس کے ذریعے ٹرانسفر ہوتی ہیں، تو ان کی انفیکشن کے ٹرانسمٹ ہونے کے لیے اس قسم کے بند برتن کو منہ لگا کر پینے سے منع کیا گیا ہے۔ پینے کے حوالے سے چلتے پھرتے، جیسے آج وہ پیپسی کی بوتل، جوس کا ڈبا سٹرا لگا کے سپ کر کے چلتے چلتے پیا جاتا ہے، اس میں ساری ہی سنتوں کی تردید اور سارے ہی ناپسندیدہ طریقوں کو اپنانے والا رویہ ہے۔ پینے کے معاملات میں جہاں ان سنتوں کو یاد رکھنا ہے وہاں پہ وَشْكُرُوا لِلَّهِ، مشروبات میں اللہ کا شکر کرنا بھی ضروری ہے، نشکری سے بچنا بھی ضروری ہے،
ان میں بھی کلو وشربو ولا تصرفو ان میں اسراف کرنے سے بھی بچنا ضروری ہے. آج ڈرنکس فاسٹ ڈرنکس یہ ساری فیزی ڈرنکس اس میں کتنا اسراف نظر آتا ہے اور کتنی زیادتی نظر آتی ہے. کسی کو چائے کی زیادتی کسی کو ان ساری کی ساری جو یہ ہماری فیزی ڈرنکس ہیں ان کی کثرت ان کی زیادتی یہ سب چیزیں ناپسندیدہ ہیں. اسراف کسی چیز میں پسندیدہ نہیں. اور پھر پینے اور مشروبات میں حلال مشروبات کو مد نظر رکھنا بھی ضروری ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں زندگی کے ہر ہی شعبے میں سنتوں کو اپنانے اور اپنے زندگی کے سارے معمولات کو عبادت بنانے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. یہ دودھ کے پینے کے حوالے سے ایک سنت جو مجھے چھوٹا سا واقعہ بھی اپنی زندگی کا یاد آ رہا ہے. مجھے یاد ہے کہ ابھی جب میں نے قرآن پڑھنا شروع کیا تھا اور یہ سب سنتیں اور یہ سارا کچھ مجھے بہت زیادہ میرے علم میں نہیں تھی, تو زمانے میں مجھے یاد ہے میں کسی ایک خاتون کے گھر گئی. ہم مہمان تھے تو جو خاتون میزبان تھی ان کا چھوٹا سا ایک بچہ تھا, میرا خیال ہے 1.5-2 سال کا ہوگا. تو وہ 1.5-2 سال کا بچہ تھا اور ماں جو میزبان تھی ہمیں بٹھا کر وہ مہمان نوازی کی تیاری کی چائے وغیرہ بنانے کے لیے چلی گئی. وہ چھوٹا سا 1.5-2 سال کا بچہ تھا وہ روتا جا رہا تھا. والدہ آئیں اور والدہ نے کیا فوراً ایک فیڈر بنا کے نا اس بچے کو پکڑا کے تو وہ واپس کچن میں چلی گئی. اب میں اس بچے کو نا میں نے کہا بیٹا آپ پی لو, کیونکہ آپ دیکھیں کہ 1.5-2 سال کا بچہ جو ہے وہ اس قابل ہوتا ہے کہ وہ خود لیٹ کے دودھ پی سکتا ہے. اگر ماں اس کو فیڈر پکڑا جائے تو وہ فیڈر پینے کے قابل ہوتا ہے. میں نے ایک دفعہ اس کو کہا بیٹا آپ پی لو نا, ماں آپ کو دے چکی ہیں. اس بچے نے ایسے جیسے وہ ڈرٹی سی لک مجھے دی. اچھا میں کچھ پریشان سی ہو گئی. اچھا پھر میں نے نا ذرا تکیہ شکیہ بیڈ پہ رکھے, میں نے کہا شاید اس کے لیے کمفرٹیبل سیٹ اپ نہیں. میں نے کہا بیٹا آپ لیٹ جاؤ نا پی لو, امی ابھی آ جاتی ہیں. اس نے پھر مجھے ایسے کر کے دیکھا. اچھا اس نے مجھے اس طرح دیکھا اور میں نے دل میں نا ایک خیال مجھے ذہن میں ابھی بھی یاد آتا ہے کہ میرے دل میں خیال آیا کہ بچے کو نا ماں نے شاید کچھ بگاڑ رکھا ہے, یہ بس یہ انتظار کر رہا ہے کہ اماں آئے گی اور میں اماں کی گودی میں ہی بیٹھ کے دودھ پیوں گا. میرے دل میں یہ خیال آ رہا تھا. اب اتنی دیر میں وہ خاتون نے کھانا وہ ٹرالی وغیرہ سیٹ کر کے لائیں, انہوں نے ٹرالی ایک سائڈ پہ رکھی اور مجھ سے معذرت کی, کہتی بس ایک منٹ آپ ٹھہر جائیے. جلدی سے اپنے دوپٹے سے ہاتھ پونچھے اور بچے کو اس تکیے کے اوپر لٹایا اور کیا کیا, دودھ پڑنے کی دعا پڑھ دی. بس صرف اس ماں نے دودھ پڑنے کی دعا پی اور بچے نے فیڈر لگایا اور وہ پی گیا آرام سے. اور مجھے اتنا رشک آیا, وہ جو میں کچھ دیر پہلے یہ سوچ رہی تھی کہ یہ بچہ جو ہے شاید کوئی تھوڑا سا بگڑا ہوا بچہ ہے اور ماں نے اس کو سپوائل کیا, مجھے اتنا رشک آیا اس ماں پر بھی اور اس بچے پر بھی. یاد رکھیے گا یہی وہ طریقے ہیں جو ہم نے سنتیں اپنی اولادوں میں آگے ٹرانسفر کرنی ہے. اگر اپنی نسلوں میں اور اپنی اولادوں میں ٹرانسفر نہیں کر سکے تو انشاءاللہ پوتے پوتیوں اور نواسے نواسیوں تک ٹرانسفر کرنے والیاں بن جائیں. یہ اولادیں انشاءاللہ جب مائیں بڑی بہنیں اگلی نسل کی ایسی تربیت کریں گی تو انشاءاللہ تعالی وہ ہاتھ جو آج دودھ کو تھامتے وقت یہ مسنون کلمات ادا کریں گے, انشاءاللہ وہ ہاتھ نہ شراب کے جام کی طرف بڑھیں گے اور انشاءاللہ سنتوں کو اپنانے والے بنیں گے. اور فائدہ کیا ہوگا, وہ سکھانے والی ماں اپنی قبر میں ہوگی اور وہ پڑھنے والے کس دعائیں اور وہ سنتیں اس ماں کو اجر کا ذریعہ بن جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ سنتیں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, ان کی تعلیم جن تک ہم پہنچائیں اللہ وہ بھی ان کو اپنانے والے بن جائیں اور وہ ہمارے لیے اور ہم اپنے سکھانے والوں کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين ثم آمين.